الذين عزل الله عنهم الشر وكفرهم تكفيرا. اللهم صل على محمد محمد دعنا فينا الى اعدائهم معصبه ربهم ومنكر فصائلهم اجمعين من يوم عذابهم الى قيام يوم الدين. اما بعد فعل الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وخطابه المبين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما اسالكم عليه اجرا ان لم ارد في الكفار سبحان الله. और
شهادت ہے 203 ہجری پر سال اس بارے سے آپ کی عمر بیماری 55 سے میں اس سے قبل یہ جان چکا ہوں کہ ہمارے ائمہ اور معصومین ہوں جن کی سب سے زیادہ عمر ہے وہ میرے چھ بیمار میرے مل سکتا ہے اور اس کے بعد حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام تیرے سر سے اسی طریقے سے ایک ستاون سال اور سب سے کم عمر ائمہ میں 24 سال اور معصومین میں 9 سال 58 سال تو اس حوالے سے آپ کا عمر مبارک جو ہے وہ 55 سال تھی بہت کم عرصہ آپ کو آپ کے والد ماجد کی امامت میں ان کے ساتھ رہنے کے لیے گزرا اس لیے کہ میرے صاحب کے امام تمام ائمہ میں سب سے پرانی قید گزارا اور بغداد میں آپ شہید کر دیا گیا وہ پروار کے آپ میرا جب میں سماعت فرمائی آپ ان میں امامت اور اعجاز امامت سے بغداد تشریف لائے اور اپنے باپ حضرت امام حسن جاؤ علیہ السلام و سلام کا بہت پتن اور اس کے بعد ظاہری منصب امامت آپ کے سپرد ہوا مدینہ میں تبلیغ دین میں آپ مشغول ہو گئے اور آپ کے بابا کا ہاتھ جب اس دنیا سے رخصت ہوا اور اس کا بیٹا تخت نشین ہوا اور وہ تخت نشین کیسے ہوا یہ بھی تھا ایک پورا واقعہ بیان کرتی ہے اور پورا حادثہ اور حالات بیان کرتی ہے کہ دونوں بھائی بھائیوں نے جو آپس میں جنگ بڑے دار ہوا اس میں سے ایک بھائی پتا پائی اور وہ تخت نشین ہوا مختصر یہ کہ جب وہ تخت نشین ہو گیا جتنے بھی خلفاء مسلمانوں کے تخت نشین ہوئے اور جس وقت بھی انہیں تھوڑا سا بھی اطمینان ملا اپنے تخت پر بیٹھ کر تو پہلا کام جو انہوں نے کیا وہ یہی کیا کہ خاندان نبوت کے افراد کو یعنی سردار کو اذیت دی جائے تنگ کیا جائے اور ان کے دور کا ان کے دور میں جن کی امامت چل رہی ہے جو اس وقت امام وقت ہیں انہیں گرفتار کر کے اپنے پاس بلا لیا جائے اور انہیں اپنی نگاہوں کے سامنے رکھا جائے یہی وجہ ہے کہ جس وقت امام رضا علیہ السلام کی امامت اور آپ کی تبلیغات مدینے میں چل رہی تھیں تو خراسان میں کہ بغداد کے بعد حاکم بغداد کے بیٹے نے خراسان کو اپنا پایا تھا قرار دیا اور وہ یہاں وہاں پر آ گیا تو اس کے بعد اس نے سب سے پہلے یہی کام کیا کہ مدینے سے امام رضا علیہ السلام کو خراسان بلا لیا جائے پر کیوں بلایا جائے ظاہر طور پر تو یہ بات کہی جاتی تھی کہ جناب آپ ہمارے رہبر ہیں آپ ہماری رہنما ہیں ہماری رہنمائی کیجیے اور دنیا نے اس حاکم کو بڑا ہندو دوست بھی لکھا اور بظاہر وہ ہندو دوست بھی دکھاتا بھی تھا تو جب آپ کو بلا لیا گیا تو بلانے کا طریقہ یہ ہوا کہ ایک پورا رسالہ ہے پہنچ کر سپاہداروں کے ساتھ مدینے بھیجا گیا کہ امام کو لے کر کے آئیں بظاہر بڑے عزت و احترام کے ساتھ جیسے ہمارے زمانے میں پروٹوکول کہتے ہیں بڑے پروٹوکول پھیلائی جانے کے لیے کوئی
ان کا احترام اور انتظام نہیں تھا، بلکہ اس لیے وہ رسالہ پاک کا بھیجا گیا کہ اگر وہ آنے سے انکار کریں یا اہل مدینہ اس کام کی راہ میں رکاوٹ بنے تو پھر انہیں گرفتار کر لیا جائے اور گرفتار کر کے لایا جائے گا۔ بہرحال یہ فوج مدینہ پہنچ گئی، مدینے میں ایک ہلچل سے مچ گئی، پیر دیوڑی فوج کی مائی نے اس کے لیے آئی ہے، بارہ پتہ چلا کہ مرزند رسول کو دینے کے لیے آئے ہیں، مقرر تاریخ روانہ ہونے کا روانہ ہوئی۔ روایت بیان کرتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی روانگی کے بعد یوں تو اور آئی مدی جو مدینے میں موجود نہیں ہے، مدینے میں دفن نہیں ہے، وہ بھی باہر دفن ہوئے، جیسے کہ سامرکا ہے ہمارے سامنے، جیسے قاسمین ہے ہمارے سامنے، لیکن سامرکا اور قاسمین پھر الگ علاقے ہیں۔ میری یہ آٹھویں امام کو ایک عجب علاقے میں لے کے جایا جا رہا تھا جو عرب علاقوں سے ہٹ کر گئے۔ روایت بیان کرتے ہیں کہ اس طریقے سے آپ کو مدینے سے لے کر کے روانہ ہوئے کہ امام حسین علیہ السلام کی روانگی کے بعد جو شدت سے گریہ اور زاری ہوئی اور لوگوں میں اضطراب پیدا ہوا وہ امام رضا علیہ السلام کی روانگی کے بعد، یعنی ایک مرتبہ پھر اہل مدینہ کو وہ منظر یاد آ گیا جو انہوں نے اپنے آبا و اجداد سے سنا تھا یا جن بزرگوں نے جن کی دلانی عمر تھی انہوں نے دیکھا تھا کہ امام حسین علیہ السلام مدینہ سے کیسے روانہ ہوئے۔ امام رضا علیہ السلام کی روانگی بالکل ویسے ہی، ہر گھر سے ہونے کی صدا آ رہی تھی، ہر آدمی، ہر شخص، ہر بچہ، ہر بوڑھا، ہر جوان، ہر مرد و زن آخری دیدار کے لیے آپ کے راہ میں موجود تھا۔ آپ کا آخری دیدار ہوا، آپ اہل مدینہ کو روتا ہوا چھوڑ کر روانہ ہوئے۔ وہ واقعہ بھی آپ نے سماج فرمایا ہے کہ آپ کس طریقے سے خراسان پہنچے کہ آپ کو معروف راستوں سے نہیں لے کر آئے، جو معروف راستے تھے قافلے چلنے کے، سواروں کے، اس سے نہیں لے کر گئے، بلکہ غیر معروف راستوں سے آپ کو لے کے گئے کہ راستے میں کوئی ان کا ہم عقیدہ گروہ تعرض نہ کرے، راستے میں رکاوٹ نہ بنے۔ لیکن ایک مقام ایسا آ گیا وہ جرنیل اور وہ فوجی سالار جو اس فوجی دستے کے ساتھ تھے وہ یہ دیکھ کے حیران رہ گئے کہ ہم تو اس طریقے سے امام کو لے کر کے جا رہے ہیں کہ کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن جب نشاپور کے مقام سے آپ گزرے اور لوگوں کو جب علم ہوا کہ فرزند رسول یہاں سے گزر رہے ہیں تو چوک در چوک اس مقام پر آ کر کے اکٹھے ہو گئے میرے مولا کی زیارت کے لیے، میرے مولا جس ناکے پہ سوار ہیں، جس میں حودج ہے یعنی ہماری رکھی ہوئی ہے، ہمارے میں پردے پڑے ہوئے ہیں، اور سب کی صرف ایک ہی خواہش ہے کہ مولا آپ ہمیں اپنی زیارت کرا دیجیے، آپ اپنی زیارت کرا دیجیے۔ تعداد نہیں ملتی، تعداد نہیں پتہ چلتی کہ آنے والوں کی تعداد کتنی ہے، لیکن ایک تعداد جو تاریخ نے کسی ایک خاص اندازے سے بیان کی وہ تعداد راویان احادیث کے طور پر بیان کی گئی، یعنی 24,000 ایسے افراد تھے جو اللہ نے قلم و کاغذ لیے ہوئے تھے کہ فرزند رسول کچھ ارشاد فرمائیں اور ہم لکھ لیں۔ کہا کہ یہ 24,000 تعداد ان افراد کی ہے جو روایت کرنا چاہتے تھے حدیث کو، جو زیارت کے لیے آئے ہوئے تھے وہ اس سے سوا ہیں، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، 12 امام نے زیارت کر رہے ہیں، اصرار پڑا کہ جی آپ کوئی حدیث بھی اپنے جد کی ہمیں سنائیے، پروا کے آپ نے بارہ میں سے اسی جگہ پہ سنا ہے، میں صرف مختصر بیان کر رہا ہوں کہ امام نے وہاں پر اس کو مشہور حدیث کہ جو دراصل حدیث قدسی ہے وہ آپ نے بیان فرمائی، اور اس سلسلے کے حوالے سے بیان فرمائی کہ مجھ سے میرے والد نے، ان سے ان کے والد نے، ان سے ان کے والد نے نقل کیا ہے، اور یہ کرتے کرتے رسول خدا، اور رسول خدا سے جبرائیل امین نے ارشاد فرمایا، اور جبرائیل امین اللہ سے پیغام لے کر کے آئے کہ کلمۃ لا الہ الا اللہ اسنی
فمن دخل اسنی آمنا من عذابی، کہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے اور جو اس میں داخل ہوا وہ امان میں ہے، یعنی اللہ نے یہ ارشاد فرمایا. یہ حدیث قدسی بن گئی نا وہاں تک جب سلسلہ چلا گیا، جب اللہ کے ذات تک بارگاہ رب العزت تک بات پہنچ جائے اور وہاں سے یہ بات نقل ہو کر گیا تو حدیث قدسی بن جاتی ہے. امام آگے روانہ ہوئے، لوگوں نے لکھنے والوں نے لکھ لیا، پھر فرمایا جب اس مقام پر جب آپ لکھ رہے تھے تو پھر جب سواری آگے بڑھی تو امام کچھ فاصلے پہ جانے کے بعد پھر ایک مرتبہ آپ نے ہماری کا پردہ ہٹایا اور اس کے بعد ایک جملہ فرمایا بے شرط ہر بشر ہو گیا، لیکن اس قلعے میں داخل ہونے کی کچھ شرائط ہیں، کچھ شرط ہے اور کچھ شرائط ہیں. بے شرط ہر بشر ہو گیا، اس میں داخل ہونے کی کچھ شرط، ایک شرط ہے اور کچھ شرائط ہیں. وانا من شروطها، اور ان شرائط میں سے ایک شرط میں ہوں. اب لکھنے والوں نے جب لکھ لیا تو اس میں بتانا کیا مقصد تھا کہ یاد رکھو جب اللہ نے یہ فرمایا کہ جو میرے اس قلعے میں داخل ہو جائے، یعنی لا الہ الا اللہ کے قلعے میں داخل ہو جائے اس کو امان ہے، تو یاد رکھو اس کی ایک شرط بھی ہے اور کچھ شرائط بھی ہے، اور ان شرائط میں سے ایک شرط میں ہوں. یعنی کیا مطلب، جب تک ہماری امامت و ولایت کا اقرار نہ ہوگا اس لا الہ الا اللہ کے قلعے میں داخل ہونا تمہیں امان نہیں دے سکتا، تمہیں امان نہیں دے سکتا. اور دیکھیے دو لفظ استعمال کیے میرے بولنا، بے شرطہ وشروطہ، کیا مطلب ہوا اس کا اگر آپ سمجھے، بے شرطہ کا مطلب وہ ایک شرط ہے اور کچھ شرائط ہیں. اگر صرف یہ کہہ دیتے ہیں آپ فرما دیتے ہیں کہ بے شرط ہے اور اس کی ایک شرط ہے تو صرف اور صرف ذات امام رضا علیہ السلام مراد ہوتی، کہ بس جو امام رضا علیہ السلام کو امام مان لے وہ نجات میں ہے، وہ امان میں ہے. لیکن امام نے فرمایا نہیں، یہ بس سمجھنا کہ صرف میری امامہ پر ولایت کا اقرار تمہیں بچا لے گا، نہیں، بے شروط ہے. اس کی کچھ شرائط بھی ہیں. وہ شرائط کیا؟ جو سلسلہ میں نے تمہارے سامنے بیان کیا ہے کہ مجھ سے میرے بابا نے، ان سے ان کے بابا نے، ان سے ان کے بابا نے، یہ جتنا سلسلہ میں نے تمہارے سامنے بیان کیا ہے یہ سب کی سب شرائط ہیں، یعنی صرف ایک میرا مان لینا قابل نہیں ہے. جس سلسلے کو میں نے بیان کیا ہے اس تمام کو ماننا پڑے گا. اس طریقے سے آپ یہ حدیث بیان کرتے ہوئے اور نیشاپور میں معجزات دکھاتے ہوئے، یعنی صرف ایک لفظ کہا معجزات دکھاتے ہوئے، جو خراسان اور نیشاپور کی زیادت سے مشرف ہوئے وہ جانتے ہیں کہ نیشاپور میں مولا کی کیا کیا معجزات ہیں. یہ جگہ ہے چشمہ حضرت جہاں پر پانی کی بڑی قلت ہوتی تھی، آپ کو حضور فرمانے کی ضرورت پیش آئی اور پانی نہیں تھی، جس جگہ آپ ایک لگا کے بیٹھے مولا سے چشمہ جاری ہوا اور صرف جاری ہو کر بند نہیں ہوا، اب تک جاری ہے. لوگ حیران ہوں کیسے کیسے ہو سکتا ہے، تو بولی دیجیے کوئی حیران ہوتا ہے تو وہ، ہم حیران نہیں ہیں. ہم تو حیران اس وقت ہوتے کہ چشمہ جاری ہو کے بند ہو جاتا، ہم حیران اس لیے نہیں ہیں کہ اس چشمے کے جاری ہونے کی روایت اس خاندان میں بہت پرانی ہے. اگر حضرت اسماعیل علی نبی علیہ السلام کے قدموں کی اپنا جو پیروں کی رگڑ سے اگر چشمہ زمزم جاری ہو کر کے آج تک جاری رہ سکتا ہے تو یہ تو فخر ابراہیم و اسماعیل ہے. اور اس کے بعد امام کو
بار بار بلا کر کے امام مومن رشید یہی کہتا رہا کہ میں آپ کو خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. امام احمد رحیم کہتے رہے ہیں آپ کو بچا دے. ایک وقت ایسا بھی آ گیا کہ امام کو دھمکی ملنے لگی کہ اگر آپ نے ولی عہد یہ قبول نہیں کی تو آپ کو قتل کر دیں. اب یہ وہ مقام تھا کہ جہاں پر میرے امام کی حجت تمام ہو گئی, میرے امام کی حجت تمام ہو گئی. اس مقام تک جب پہنچا دیا میرے امام کی حجت تمام ہو گئی. بیچ میں بہت سارا آیا ہے کہ آپ اس لیے قبول نہیں کرنا چاہتے کہ لوگ کہیں گے کہ جناب علی کی جو عبادت تھی ان کا جو تقوا پرہیزگاری تھا یہ سب لوگوں کو دکھانے کے لیے تھا, اور جیسے ہی دنیا ان کے ہاتھ میں آئی تقوا پرہیزگاری چھوڑ دیا. اور پھر بھی جب امام اس سے انکار کرتے رہے تو آپ کو قتل کی دھمکی دی گئی. جب قتل کی دھمکی دی گئی تو ساری حجتیں جب تمام ہو گئیں, امام نے ولی عہدی کو قبول کر لیا یہ کہہ کے کہ نہ میں کسی کو مقرر کروں گا نہ میں کسی کو معزول کروں گا, میں تیرے عمر سلطنت میں مداخلت نہیں کروں گا. جب یہ باتیں منوا لی تو پھر آپ کو اس کے ساتھ ہی آپ نے سورہ یوسف کی ایک آیت کے علاوہ اس مقام پر جہاں پر وہ لوگ وہ سادہ لوگ جو آج بھی موجود ہیں اور اس دوران کے پیچھے آج تو امام پردے گئے تھے, آج بہت زیادہ سادہ لوگ موجود ہیں کہ جذباتی طور پر ذرا سی کہیں سے عقیدت کی کوئی جھلک نظر آتی ہے اور وہ اگر صحیح ہو یا نہ ہو اس کو نہیں دیکھتے اور اس طرح چلے جاتے ہیں. اس دور میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جب ان کو معلوم ہو کہ امام نے مامون رشید کی خلافت قبول کر لی تو لوگ باتیں کرنے لگے ہیں امام نے قبول کر لی, اس کی خلافت قبول کر لی, یہ کیسے ہو سکتا ہے, ہمیں تو اس چیز سے منع کیا جاتا ہے, یہ ہے وہ بہت سی باتیں امام نے کیوں قبول کر لی. بارہ یہ باتیں جب امام تک پہنچی تو امام نے سورہ یوسف کی آیت تلاوت کی کہ جس میں حضرت یوسف اللہ نبی علیہ السلام کا ذکر موجود تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے خود اس وقت وہاں تو خود آپ نے یہ کہا تھا نا کہ تو مجھے زمین کے خزانوں کا نگران مقرر کرتے, میں امین بھی ہوں علی علی خزائن الارض. عزیز مصر نے کہا تھا کہ یوسف علیہ السلام نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے خود وزارت کو قبول کیا, مجھے تو زبردستی دیا گیا, میں تو اپنی حجت تمام کر دی. رمضان کا مہینہ تھا جب کی تاریخ کو آپ کی ولی عہد کا سکہ ڈھلا, ایک طرف خلیفہ وقت کا نام ہے اور دوسری طرف ولی عہد کا نام ہے یعنی امام نظر اس طرف. اور یہاں پر قبلہ مولانا صادق حضرت صاحب بہت پرانی ان کی ایک تصویر ہے, اس میں آپ نے آپ نے فرمایا تھا کہ یہ جو ہمارے یہاں امام زامی کی رسم ہے جو امام رضا علیہ السلام کو چلی, امام زامی کی رسم کہتے ہیں اس کا آغاز یہی سے. کیسے ہوا کہا کہ ہمارے پاس روایت ہے کہ جب آپ کبھی سفر میں جاتے ہیں تو معصومین علیہ الصلوۃ والسلام میں سے کسی ایک امام کے نام کو حرز جا کے طور پر اپنے ساتھ رکھ لیجئے امام کے نام کے حوالے سے, انشاءاللہ العزیز آپ کا سفر بخیر ہوگا. لیکن اتنا سخت دور تھا شیعہ جانے یعنی ابن ابی طالب پر کہ جب ان کی تلاشی دی جاتی تھی اور کوئی ایسی چیز بھی اگر نکل آئے جس سے ذرا سا شائبہ گزرے کہ اس کا تعلق اہل بیت رسول کے ساتھ ہے اس کو گرفتار کر دیا جاتا تھا, قتل کروا دیا جاتا تھا, تو نام کو اپنے ساتھ رکھنا بہت بہت کی بات. کہا کہ جیسے ہی سکہ ڈھلا اور خلیفہ کا وقت اور ولی عہد کا نام جب اس پر آ گیا تو اب لوگوں نے جب دیکھا تو لوگ جب سفر میں جاتے تھے وہ سکہ اپنے ساتھ رکھ لیتے تھے, اپنے بازو میں باندھ لیتے تھے, اگر راستے میں تلاشی ہوتی تھی اور پکڑا جاتا تھا تو دیکھنے والا بڑا حیران ہوتا تھا, ایک طرف خلیفہ کا نام ہے اور دوسری طرف دیکھتے تھے تو جب ولی عہد کا نام ہے تو. لیکن اب اس وقت کوئی شخص یہ کہہ نہیں سکتا تھا کہ تیرا تعلق خاندان اہل بیت کے ساتھ ہے, اس لیے کہ خاندان اہل بیت کے جس فرد کا نام اس سکے پر کرنا ہے وہ تو خود اس دور کا ولی عہد ہے. ولی عہد امام کو ملی, مومنین کو اپنے ساتھ امام کا نام رکھنے کا بہانہ مل گیا. سلام علیکم. وہاں سے بالکل رسم ایسی چلی کہ آج بھی ہمارے یہاں امام زامن کے طور پر وہ رسم موجود ہے, بلکہ یہ رسم ایسی نہیں کہ ہمارے یہاں امام زامن کے طور پر, بلکہ آپ کشمیری اٹھا کے دیکھ لیجیے, پھر اس لوگ اٹھا کے دیکھ لیجیے, وہاں پر امام زامن کا رسم مل جائے گا.
امام زاکر کا سکہ وہاں پر آپ کو ملے گا کہ امام رضا کے نام سے جو سکہ باندھ گیا جائے اسے امام زامی کہتے ہیں. یہ آپ کے لوور کے اندر بھی اس کے اپنے معنی میں موجود ہے. رمضان گزرا پہلی عید ہے, پہلی عید ہے, آپ عید کی نماز پڑھا دیجیے. وہ واقعہ بھی آپ کے سامنے ہے. میرے مولانا نے کہا نہیں یہ آپ کا کام ہے, آپ نے پڑھا نہیں, آپ پڑھائیں گے. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں پڑھاؤں گا تو صحیح, لیکن اسی طریقے سے جاؤں گا جیسے رسول جائے, جیسے رسول نماز نہیں پڑھانے جاتے تھے میں اسی طریقے سے جاؤں گا. ہماری روایت ایک کتاب کا بارہ نہیں, جتنی بھی سیرت معصومین کتابیں لکھی گئی اس میں موجود ہے, اس میں موجود ہے. اور یہی بہت بڑا جواب ہے ان سادہ لو افراد کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ واقعہ کربلا کے بعد یا رمضان کے بعد ہماری کوئی عید نہیں, کوئی بقرا عید نہیں. انہیں سوچنا چاہیے کہ ان کا یہ کہنا خود میرے مولا امام رضا کے جملے سے متصادم ہے یا نہیں, کہ امام رضا تو عید منائے اور ہم یہ کہیں کہ ہماری کوئی عید نہیں یا ہمارے یہاں عید کی نماز نہیں. یعنی عید کی نماز کے دن بھی ہمارے یہاں آزا ہے, بالکل ہے, اس پر کوئی شک نہیں ہے. بلکہ نماز عید کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ حکم دیا جاتا ہے کہ اپنی خوشی میں فرزند زہرا کے غم کو فراموش نہ کرنا. عید کا دن ہو, عید الفطر ہو یا عید القربان ہو, اگر کربلا میں ہو تو عید ضرور مناؤ, لیکن پہلے جا کر کے زہرا کو ان کے لال کا پرسد بنا. اور اسی سنت کو ہم پورا کرنے کے لیے عید کے دن بھی ہم دو رکعت نماز زیارت امام حسین اور زیارت وارثہ یا زیارت عائشہ کی تلاوت کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہم عید نہیں مناتے. امام نے کہا جیسے کہ میرے جد جایا کرتے تھے میں ویسے ہی جاؤں گا. سفید لباس سے بدل کیا, سر پہ امامہ سفید امامہ رسول باندھا, دوش پر ابائے رسالت کو لیا اور پاپ رہنا روانہ ہوئے اس طریقے سے کہ آپ کے پاجامے کے جو پائچے ہیں وہ اتنے اونچے تھے کہ آپ کی صاف یعنی پنڈلیاں نظر آ رہی تھیں اور آپ پہرانا جا رہے تھے. ایسا ہاتھ میں ہے رسول کا, جس وقت آپ گھر سے تسبیحات کہتے ہوئے نکلے تو راوی بیان کرتا ہے کہ ایسا لگتا تھا کہ در و دیوار سے ہم دو سنائے پروردگار کی وفا. آپ کو اس حالت میں دیکھ کر کے جتنے کالم کے تھے حکومت کے وہ سب کے سب پاپ یادا ہو گئے. ایک منزل میں آگے بڑھے, خلیفہ کے وزیر نے خلیفہ کو پیغام بھیجا کر امام اس حالت میں عیدگاہ تک پہنچ گئے تو آج تیری حکومت کا تختہ بڑھ جائے گا, آج تیری حکومت کا تختہ بڑھ جائے گا. وہ تو امام تھے اور امام معصوم تھے اور کوئی بھی نہیں کہ تختہ پلٹ دی جاتا. اس حالت میں دیکھ رہے امام تھے, امام معصوم تھے اور صرف اس انداز سے جا رہے تھے کہ جو رسول کا انداز تھا, اس لیے کہ لوگ جو تھے وہ صرف امام کو نہیں دیکھ رہے تھے, امام کے چہرے میں رسول کی زیارت کر رہے تھے, رسول کی زیارت کر رہے تھے, تختہ ہو جاتا. لیکن نہیں الٹا. کیوں نہیں الٹا؟ اس لیے کہ جیسے ہی وزیر کی یہ بات پہنچی تو خلیفہ نے کہلوا دیا کہ آپ کو بہت اذیت ہو رہی ہے, آپ واپس تشریف لے جائیں. امام تو پہلے ہی انکار کر چکے تھے. جیسے ہی واپسی کا سنا امام نے ارشاد فرمایا جاؤ میری نالین لے کر کے آؤ, میری سواری لے کر کے آؤ. آپ نے نالین پہنی, سواری پہ سوار ہوئے اور اپنے بیت الشرف کی طرف روانہ ہو گئے. مولا آپ تو راستے سے روانہ ہو گئے تو ہمیں پتا کیسے چلتا کہ آپ کے عیدگاہ تک پہنچنے اور نماز پڑھانے سے انقلاب کیسے آتا ہے؟ تو عزیزان محترم ہمیں تو وہی آپ ہی کی نسل سے, آپ ہی کی اولاد سے ایک شخصیت نے ہمیں بتا دیا کہ دیکھو اگر اس دور میں انقلاب آتا تو کیسا آتا, جبکہ ان کا ایک نمائندہ باہر سے جب اپنے ملک میں آتا ہے تو اپنے دور کے ظالم و جابر حکمران کو اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے اور ایک انقلاب آ جاتا ہے. اور اس طریقے سے انقلاب آتا ہے کہ گویا بتایا جاتا ہے کہ اگر ہمارے سے صحابہ دور میں آئمہ کے دور میں انقلاب آتا تو اس کی شبیہ بھی ایسی ہوتی. یہ بھی سوال ہوا اور یہ راجما سے بھی ہوتا رہا کہ جناب نسب تو باپ سے چلتی ہے, آپ نے آپ کو فرزند رسول کیسے کہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو رسول کا بیٹا کیسے کہتے ہیں؟ تو اس مقام پہ آدھا قرآن کی اس آیت کی تلاوت فرمائی جس میں ایک ہی آیت میں کئی انبیاء کے نام ذکر تھے جنہیں سب کو ذریت ابراہیم و اسماعیل سے قرار دیا گیا. اور اسی میں جب آگے چلتے چلتے حضرت عیسیٰ کا نام آیا
تو آپ نے وہاں رکے کہا کہ یہ بتائیں یہ عیسیٰ کے باپ تھے؟ انہوں نے کہا نہیں، کہا کہ وعدہ تو تھی، ہم نے وعدہ تھی، کہا کہ بتائیں جس کا باپ نہ ہو اسے ذریت انبیاء میں شمار کیا جاتا ہے، تو کس حوالے سے کیا جاتا ہے؟ کہ جس حوالے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماں کے حوالے سے، حضرت مریم کے حوالے سے ذریت انبیاء میں شمار کیا جاتا ہے، ہم بھی ماں کے حوالے سے ذریت رسول کے شمار ہونے کے لیے جس ماں کے ذریعے سے حضرت عیسیٰ کو شمار کیا گیا وہ معصومہ اس دور میں معصومہ تھی حضرت مریم، اور جس ماں کے ذریعے سے ہمارے آئمہ کو ذریعت انبیاء میں شمار کیا گیا وہ ماں ہمارے رسول کی بیٹی سیدہ معصومہ تھی۔ لیکن جہاں اتنی فضائی ہو وہاں کون برداشت کرتا ہے؟ لیکن آپ کے اخبار میں سے دو کو اللہ تک پہنچا گیا تھے، آپ سنتے رہے اس طریقے سے، آپ مرو کی مسجد میں تشریف فرما تھے، جو ایک آدمی نے دیکھا کہ میرے خواب میں کچھ جڑے میرے امام سے بھی کچھ نہیں کچھ رہے گے، تو آپ راجب آ گیا تھے امام علیہ السلام السلام کے ساتھ، ایک جو بھی لوگ ان سے ملتے تھے، کوئی ایک مطلب ایک شخص آیا اور دیکھا کہ کھانا تلاوت کروا رہے ہیں امام، اور آپ کے سارے گھر کے متاثر غلام بھی آپ کے ساتھ کھانا تلاوت کروا رہے ہیں، بڑا حیران ہوا شخص، ان کے لیے الگ بند بس کرتے ہیں، آپ اپنے ساتھ بیٹھا کے کھانا کھا رہے ہیں، بڑا عجیب لگتا ہے کہ جب میں ممبر سے ایسے بات پڑھوں میرا اپنا عمل اس کے پر خلاف ہے، یا جو اس بات کو سنے اس کا اپنا عمل اس سنی بھی بات کے خلاف ہو۔ امام نے فرمایا اے بندہ خدا ذرا مجھے یہ تو بتا کہ یہ اور میں کس کی اولاد ہیں، ہم سب ایک ہی آدم کی تو اولاد ہیں، یعنی امام کے دسترخوان پر اپنے بیگانے غلام غلام اور ملازم سب ایک ہی دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے، بتاتے تھے فرزند رسول کے دیکھو بنی نوع انسان یعنی یہ آدم جو ہیں یہ سب اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ کی نگاہ میں سب ایک ہیں۔ ہاں اگر کوئی فرق ہے تو وہی آپ کے جل کا فرمان الا بالتقوی پرہیزگاری کے ذریعے سے، اس لیے میرے امام نے فرمایا کہ تم، یعنی اپنے شیعوں کو فرمایا تم اللہ کے تھوڑے رزق پر راضی ہو جاؤ، یعنی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے کے مقابلے میں مجھے کم دیا جا رہا ہے، دوسرے کے مقابلے میں میرے پاس فراوانی رزق نہیں ہے، مجھے کم عطا ہو رہا ہے، مجھے کم دیا جا رہا ہے، تو امام فرماتے ہیں کہ تم اللہ کے دیے ہوئے کم رزق پر راضی ہو جاؤ، اللہ تمہارے تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے گا۔ رزق کے لیے تو ہم فراوانی نعمت کا سوال کریں کہ پروردگار کو نے اس کو یہ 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 چیزیں دے دی ہیں اور مجھے نہیں دے رہا، لیکن عمل کے معاملے میں ہمارے پاس کوئی چیز نہ ہو۔ امام بھائی تم اگر چاہتے ہو کہ وہ تمہارے تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے تو تم اس کے کم رزق پر راضی ہو جاؤ، وہ تمہارے تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے۔ پھر ایک مقام پر آپ نے ارشاد فرمایا، اور واقعا یہ ارشاد جو ہے یہ آج کل کے جو ہمارے حالات ہیں اس پر پورا بیٹھتا ہے، اور کس حوالے سے آپ نے فرمایا کہ دیکھو نجات کے لیے، انسان کی نجات کے لیے جو اس نجات کے 10 اجزاء ہیں ان میں سے 9 اجزاء جو ہیں وہ خود کو پوشیدہ رکھنے میں، خود کو پوشیدہ رکھنے میں کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان دہریہ ہو جائے، گوشہ نشین ہو جائے، بالکل نہیں، پوشیدہ رکھنے میں کیا مطلب؟ یہ نہیں کہ ضرورت ہے دین سے بھی ہٹ جائے، نہیں، پھر اس کے ساتھ ایک جڑا فرمایا ہے کہ 9 اجزاء پوشیدہ میں نہیں، انسان اپنے آپ کو پوشیدہ رکھے، اور باقی جو ایک جز بچتا ہے جس میں وہ لوگوں کے ساتھ میل جول رکھنا چاہتا ہے اس میں چاہیے کہ زیادہ خاموش رہے، یہ اس کے لیے جواب ہے۔ اور واقعی میں نے بھی محسوس کیا اس بات کو
اور آپ مجھ سے بہت زیادہ محسوس کرتے ہوں گے کہ ہم میں اگر خاموشی کا عنصر پیدا ہو جائے تو ہماری نجات کے بہت سے دروازے کھل جائیں گے. ابو بزرگ جو ہیں وہ عموماً ایک مثال تو دیا کرتے ہیں چپ کے حوالے سے کہ خاموش رہنے کے حوالے سے کہ اگر جہاں بات آپ کی سمجھ میں نہ آ رہی ہو اور جب بحث و تکرار زیادہ ہو جائے آپ کے پاس سنی صرف آپ اگر خاموش بھی رہ جائیں تو آپ جیت جائیں گے. ایک محاورہ بھی بنا ہوا ہے نا کہ ایک چپ سو کو ہرائے, یعنی خاموشی اس طریقے سے آپ کی نجات کی ضامن ہے کہ رسول فرماتے ہیں کہ تمہاری نجات خاموشی میں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خاموشی خود تمہاری عبادت ہے, خاموش رہنا بھی عبادت ہے. تو یہ ایمان کے لوگ فرمان ایک جی کہ اس کے تھوڑے نصف پر راضی ہو جائے کہ وہ تمہارے تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے, کم عمل پر راضی ہو جائے. دوسرے یہ کہ نجات کی جو 10 اجزاء ہیں اس میں سے 9 جو ہیں تمہیں گوشہ نشینی کی طرف لے جاتے ہیں, یعنی کہ تم بلا ضرورت کسی سے نہ ملو, اور جب با ضرورت کسی سے ملو تو زیادہ تر خاموش رہو. آپ دیکھ لیجیے ہمارے بہت سے ایسے ملے باہر, لیکن حاکم وقت کو امام کا وجود پھر بھی برداشت نہیں. امام گاہے بگاہے بتایا کرتے تھے, بتایا کرتے تھے مجھے کس طرح سے کیا جائے گا. خواجہ عباس صاحب مرشد میں آپ کا روزہ وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا, ایک روایت حضرت عباس سے کی, اور جو مشہور روایت صاحب منتہا الاعمال نے نقل کی ہے وہ حضرت حرثمہ سے نقل کی. حضرت حرثمہ آپ کے صحابی ہیں, امام نے سب باتیں بتا دی. اے حرثمہ یہ مجھے چھوڑے گا, یہ مجھے شہید کر کے بلایا, پیغام بھیجا. امام نے سارے واقعات بتا دیا, میں اس سے مل جاتا ہوں دوبارہ دہرانا پڑے گا. حسما جی مجھے شہید کر کے رہے گا. حاکم کا پیغام پہنچا, لوگ پہنچے کہ جی آپ کو یاد فرمایا گیا ہے. امام روانہ ہوئے, اور جب امام روانہ ہوئے تو حسما کہتے ہیں میں پریشان ہوں کہ حاکم نے بتایا. حسما بھی ساتھ ساتھ گئے کیونکہ امام سارے واقعات بتا چکے تھے. حضرت حرثمہ کو دربار میں پہنچے اور خلیفہ کے ساتھ خلوت نشین ہوئے تو اس نے آپ کے گلے میں پہنے ڈالا, آپ کی ماتھے میں پوسا دیا, مکاری کے ساتھ آپ کو اپنے ساتھ بٹھایا, کہا کہ آپ میری زیارت کر لیں. میں تو آپ سے بہت معلوم کرتا ہوں. اور پھر اپنے غلاموں اور کنیزوں کو پکارا کہ جاؤ ابو الحسن کے لیے انار کا شربت لاؤ, جاؤ اور ابو الحسن کے لیے انگور لے کر لاؤ. دونوں روایت بالکل دونوں روایت ہماری تاریخ میں دونوں روایت, انار بھی کیسے ملعون تھے اس دوران کہ سوئی اور دھاگے کے ذریعے سے انگوروں میں زہر کو بھرو اور اپنے غلاموں کے ناخنوں کو زہر آلود کر کے ان کے ذریعے سے اناروں کو توڑوایا گیا کہ اناروں کے دانوں میں وہ زہر سرایت کر جائے جس سے رس نکالا جانا ہے یا انار پیش کیا جانا ہے. امام کے سامنے تشت رکھا گیا جس میں انگور موجود ہے. تعریف کر رہا ہے خلیفہ کہ میں نے اس سے اچھے انگور آج تک نہیں دیکھے. امام کی نظر پڑی, حرثمہ کہتا ہے کہ میں بھی دیکھ رہا تھا چونکہ امام سارے واقعات بتا چکے تھے, اور امام حرثمہ کہتا ہے جس وقت انگور اور اناروں کی بات آئی مجھ سے برداشت نہیں ہوا چونکہ مجھے امام بتا چکے تھے اور میں دربار سے چلا گیا کہ اس منظر کو میں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکوں. لیکن جس وقت خلیفہ نے یہ کہا کہ اس سے اچھے ہم نے انگور نہیں دیکھے, امام نے کہا جنت کے انگور اس سے کہیں اچھے. یعنی امام نے اشارہ دے دیا جنت میں جو انگور ہیں, جنت کے میوے جو ہیں وہ اس سے کہیں اچھے ہیں. آپ تلاوت کیجئے, امام نے
اعتراض کیا ہے، ہم نے کہا نہیں نہیں کھانا چاہتا، اعتراض کیا، حجت تمام کی۔ جب اس نے یہ جملہ کہا کہ آپ مجھ سے بدظن ہیں اس لیے نہیں کھانا چاہتے، تو یہاں امام کی حجت تمام ہوئی اور امام نے چند دانے انگور کے تناول کیے اور اس کے دربار سے جب نکلنے لگے وہ بھی کھڑا ہوا، پوچھا ابو الحسن کہاں جاتے ہیں؟ کہا وہیں جا رہا ہوں جہاں تم نے مجھے بھیجا، حسنہ کہتے ہیں کہ امام گھر میں تشریف لے آئے، وہی منظر تھا مدینے میں کہ امام رخصت ہو رہے تھے، جانتے تھے اہل مدینہ کہ اب امام حسین کی طرف واپس نہیں آئیں گے، میرے آٹھویں امام جس طرح حسین واپس نہیں آئے اس طرح آٹھویں امام بھی واپس نہیں آئیں گے، اور امام رضا علیہ السلام واقعی واپس نہیں گئے، خراسان سے اپنے گھر پہنچے۔ حسنہ دیکھو ہمارے یہاں یہ سنت ہے کہ معصوم کا غسل و کفن جو ہے معصوم کیا کرتا ہے، اگر یہ خلیفہ کہے کہ میں غسل و کفن کرنا چاہتا ہوں تو اس کو تحدید کر دینا کہ امام نے کہا ہے کہ اگر تو نے تعرض کرنے کی کوشش کی اور آگے بڑھنے کی کوشش کی اور یہ فیل انجام دینے کی کوشش کی، وہ عذاب جو آخرت میں تیرے لیے رکھا ہوا ہے وہ عذاب تجھے یہی مل جائے گا، بابا کہیں مل جائے گا۔ امام کی طبیعت بگڑنے لگی، تو بھی جانتا تھا نا کہ امام نے کیا کھایا ہے، کیا تناول کیا ہے، طبیبوں کو اور حکیموں کو بھیجا، اس نے پوچھا کہ یہ کیوں بھیج رہا ہے، کہا کہ ہاں ابو الحسن کی طبیعت کچھ خراب ہے، آپ کو کوئی ابو الحسن کچھ خراب ہے اس لیے، یہ جو جانتا تھا نا کہ حالت بگڑی، اور پھر ان کو یہ بھی بتا کے بھیجا کہ سب کے سامنے یہ گواہی دیں کہ ہم نے ان کے ساتھ کچھ نہیں کیا، یہ اپنی طبیعت بہت دنیا سے گئے، اکثر آئمہ کے ساتھ ہمارے اسی طریقے سے پیش آئے، لیکن جب وہ پہنچے تو دیکھا کہ امام تنہا ہیں، غیر کا زہر کا اثر آپ کے جسم میں سرایت کر چکا ہے، ذرا سوچیے جو اپنے ملک سے دور ہو، اپنے وطن سے دور ہو، اپنے اعزاء اور اقربا سے دور ہو، اس کے دل پر کیا گزرے گی، یہی تو وجہ ہے کہ جس وقت یہ شدت سے یہ انتظار طول کھینچ گیا تو اب گھر والوں سے بھی برداشت نہ ہوا، تو امام کی ہمشیرہ حضرت فاطمہ المعروف بالمعصومہ ام مدینے سے اپنے بھائی کے دیدار کے لیے نکل کھڑی ہوئی، ادھر امام کی حالت غیر ہوتی چلی جا رہی ہے، ادھر سے حضرت معصومہ کا سفر روا دوا ہے، بس عزادارو ایک منزل ایسی ہے کہ جس طرح حضرت ہر سما سے کہا تھا کہ جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو دیکھو کوئی میرا غسل و کفن نہ دے، خود بخود خیمہ آویزاں ہو جائے گا، میرا فرزند مدینے میں موجود ہے، وہ مجھے غسل و کفن دینے کے لیے آئے گا، جب وہ مجھے غسل و کفن دے تو کوئی وہاں پر نہ جائے، اس لیے کہ اس پر عذاب کا خطرہ ہے۔ اور حسنہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا جب امام دنیا سے رخصت ہوئے آپ کے غسل و کفن کے لیے خود بخود خیمہ آویزاں ہوا اور وہاں پر مجھے برتنوں کی بھی آواز آئی، پانی کے گرنے کی بھی آواز آئی، ایسا لگتا تھا کہ جیسے کئی افراد غسل دے رہے ہو، میرے ذہن میں تو آگیا ایک تو امام کے فرزند ہوں گے اور دوسرے کون سے افراد ہیں، تو مجھے سمجھ نہیں پہلے ڈر نہیں لگی کہ یہ ہو نہ ہو یہ ملائکۃ العرش ہیں جو میرے امام کو غسل دے رہے ہیں، اپنے امام کی معیت میں غسل دے رہے ہیں، غسل دیا جا چکا، خیمہ روانہ ہو گیا، جب خیمہ اٹھ گیا تو ہارون رشید کو میں بتا چکا تھا، وہ سارے واقعات بتا چکا تھا، جب میں نے دیکھا کہ جب امام کو غسل ہو چکا تو اس نے چاہا کہ امام کو اس مقام پر دفن کرے جہاں پر اس کا باپ دفن ہے، یہ چاہتا تھا کہ امام کے لیے قبلہ جو ہے اس کی باپ کی قبر بن جائے، لیکن جب کھودنا چاہا قبر کا تو وہاں ایک ایسا پتھر نکلا کہ جو نہ کھود سکا، پھر میں نے کہا کہ اے حاکم کو چاہتا ہے امام کو دفن کرے، تو امام نے کہا تھا کہ وہ یہاں دفن نہیں ہوں گے اس مقام پر دفن ہوں گے، جب اس مقام پر قبر کھودی گئی قبر تیار نکلی وہاں پر امام کو دفن کیا گیا، ملائکۃ العرش نے اسی مقام پر مٹی ڈالی، آپ کی قبر برابر ہوئی اور شیعہ اپنے آٹھویں امام سے محروم ہو گئے، لیکن اس بہن کی بے چینی کم نہ ہوئی، جب وہ برد کے مقام پر پہنچی اور صحابہ کی پہاڑیوں سے ہوتی بھی قم کے قریب پہنچی تو علیل ہو گئی، جب کسی کو بتایا گیا حاکم کو بتایا گیا کہ قم کے حاکم کو کہ حضرت امام رضا کی ہمشیرہ آئی ہیں تو سب استقبال کے لیے جانے لگے، جملہ سنیں گے، اس نے سختی سے منع کر دیا، خبردار کوئی آنے والی بہن کو یہ نہ بتائے کہ اس کا بھائی شہید ہو گیا، یہ نہ بتانا کہ اس کا بھائی شہید ہو گیا ہے، وہ سمجھ کے ساری صحبتیں برداشت کر کے آ رہی ہیں، نہ معلوم کیسے برداشت کریں گی، ایک جا
جمع غفیر ہے جو کہ حضرت معصوم محبوب کے استقبال کے لیے آگے جا رہے ہیں, اس مقام پر آپ کا استقبال کیا لے کے کم کی طرف روانہ ہوئے, لیکن جب حودس سے حضرت معصومہ نے باہر کی طرف دیکھا تو عجیب منظر دیکھا کہ لوگوں نے سیاہ لباس پہنے ہوئے ہیں, سیاہ جھنڈے آویزہ ہیں. ایک جملہ کہا کہ اے لوگوں ذرا مجھے یہ تو بتاؤ یہ کیسا استقبال کا طریقہ ہے, ارے جس کا آپ بھائی ولی عہد ہو اس کی بہن کا ایسے استقبال کرتے ہیں, سیاہ لباس پہن کے اب لوگوں سے برداشت نہ ہوا, کہا کہ جس بھائی سے ملنے کے لیے آپ آئے ہیں اب وہ بھائی دنیا میں نہ رہا, اور حضرت معصومہ علیل ہوئی بیمار ہوئی چند روز زندہ رہی اور اس دنیا سے رخصت ہو گئی. میں کہوں گا امام رضا آپ کے غسل کے لیے آپ کا بیٹا بھی مدینے سے آیا ہوا, اے معصومہ ارے آپ اپنے بھائی کی صرف اپنی شہادت نہ سن سکی لیکن ذرا کربلا میں آئیے, اس دل نبی اب آئیے اس بلند مقام پر آئیے جہاں پر زینب اپنے بھائی کو شہید ہوتے دیکھ رہی ہے, اور یہ جملہ کہتی ہے اے بشر انسان تو کھڑا دیکھ رہا ہے اور میرا بھائی ہے شہید ہو رہا. اللہ قوم الظالمین وسیار الذین ظلموا ایام قلبی ینقلبون. پروردگار ہماری اس مختصر سے کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, بانی مجلس کے توفیقات خیر میں اضافہ, حاضرین مجلس کے توفیقات خیر میں اضافہ فرما, سوائے ہمیں حسین کے ہمیں کوئی غم نہ دے. پروردگار عالم جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں اور جنہوں نے خصوصاً لوگوں کے لیے کہہ رکھا ہے بالخصوص جن میں تبھی بیمار ہیں, پروردگار اس تمام مریضوں کو امام رضا علیہ السلام کے صدقے میں شفائے کاملہ آ رہی ہے, بے روزگار اور روزگار عطا فرما, مفروض کا قرض غیر سے عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد دینے کی سوالی عطا فرما, سوائے اپنی ذات کے ہمیں کسی کا محتاج نہ بنا, سوائے ہمیں حسین کے کوئی غم نہ دے. ایک مرتبہ سورہ الحمد تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے تمام مرحومین کی ارواح اور بالخصوص چونکہ آج 6 ستمبر بھی ہے اور یوم دفاع بھی ہے, اور اس حوالے سے کہ پاکستان پر جب حملہ ہوا تھا اس میں جن ہمارے جوانوں نے جن ہمارے آرمی کے افسران نے جامع شہادت نوش کیا تھا اس وقت عزیز کے دفاع کے لیے, ان تمام افراد کو اور وہ گمنام سپاہی کہ جن کا نام بھی سب ہے تاریخ پر نہ آ سکا, ان تمام کے لیے ایک مرتبہ سورہ الحمد تین مرتبہ سورہ اخلاص.